आप रोजाना 10, 12 यहां तक के 14 घंटे काम कर सकते हैं और फिर भी माली मुश्किलात का शिकार रह सकते हैं। आपके पास दीवार पर 3 डिग्रियां हो सकती हैं, आप 2 जुबानें बोल सकते हैं और फिर भी हर सुबह वही परेशानी और बेचैनी महसूस कर सकते हैं कि आप एक ही जिंदगी में फंसे हुए हैं। और सबसे हैरान कुन बात, इसका आपकी ज़हानत और मेहनत से कोई ताल्लुक नहीं है। आपके नताइज को कंट्रोल करने वाली चीज वो नहीं जो आप जानते हैं, बल्कि वो है जिसका आपको एहसास तक नहीं कि वो आपको कंट्रोल कर रही है। जो चीज आपको जहां आप हैं वहीं रोके हुए है, वो आपका बास नहीं, ना ही हुकूमत, ना मौके की कमी और ना ही वो कर्जे जो आपको दबाए हुए हैं। ये इससे कहीं ज्यादा खामोश, कहीं ज्यादा गहरी चीज है जो आप अपने जहन में बचपन से लेकर चले आ रहे हैं। ये आपका जहनी ढांचा है। ये अकायद, आदात और सोच के नमूनों का एक मजमुआ है जो अपने शऊरी तौर पर मुंतखब नहीं किया, लेकिन अपने इसे सच ईमान लिया क्योंकि आपको इसी तरह प्रोग्राम किया गया था। ये एक ऐसी गैर मरी खुदकार मशीन की तरह है जो रोजाना आपके लिए फैसला करती है कि आप कैसे अमल करेंगे, कैसे रद्दे अमल देंगे और यहां तक कि आप कितना कमाने की इजाजत देंगे। ये जहनी ढांचा आहिस्ता आहिस्ता बनता है, जो कुछ आप बचपन से सुनते, देखते और महसूस करते आए हैं, इसे जज्ब करते हुए। क्या आपको वो जुमले याद हैं जो आप घर में सुना करते थे? पैसा दरख्त पर नहीं उगता, जिंदगी गुजारने के लिए सख्त मेहनत करनी पड़ती है, अमीर लोग जन्नत में नहीं जाते। ये पैगामात जो हजारों बार दोहराए गए, आपके लाशूर में समाया गए और उन्होंने आपके पैसों, कामयाबी और यहां तक कि खुशी से निमटने के तरीके को तश्कील दिया। चाहे आप कितनी ही मेहनत करें, अगर ये प्रोग्राम नहीं बदलता तो नतीजा भी नहीं बदलता। ये बिल्कुल इसी तरह है जैसे आप एक पुराने ऑपरेटिंग सिस्टम पर जदीद एप्लीकेशन इंस्टॉल करने की कोशिश करें, ये काम नहीं करता। आपने कितनी बार खुद से वादा किया कि आप बदलेंगे, कि आप पैसा बचाएंगे, अपनी सेहत का ज्यादा ख्याल रखेंगे, ज्यादा पैदावारी बनेंगे, और शुरू में तो आपने कामयाबी हासिल की, लेकिन फिर सब कुछ आम हालत में वापस आ गया। ये आम वो हद है जो आपका जहनी ढांचा आपको इजाजत देता है। और यहां सबसे तकलीफ दे बात यह है, ये आपको आपके आरामदेह जोन में रखता है, यहां तक कि जब वो जोन आराम देना हो। यही वजह है कि बहुत से लोग बरसों तक जिंदगी से शिकायत करते रहते हैं, लेकिन वाकई में कुछ बदलने के लिए कुछ नहीं करते, क्योंकि ये जहनी ढांचा गैर मरी तौर पर किसी भी तब्दीली की कोशिश को सबूताज कर देता है। मैं बिल्कुल जानता हूं कि ये कैसा होता है। मैं खुद इस चक्कर में फंसा रहा हूं। मैं तकरीबन सब के मकरूज था और हर बार जब लगता था कि चीजें बेहतर होने वाली हैं, कोई नया बिल, कोई नया मसला सामने आ जाता और मैं वापस इसी जगह पहुंच जाता। फिर एक शख्स ने मुझसे कहा, अब तक जो हुआ वो अहम नहीं, अहम यह है कि आप अब से क्या फैसला करते हैं। शुरू में मुझे ये नामुमकिन लगा। माजी अहम नहीं, ये कैसे हो सकता है? लेकिन वो ठीक था। जो चीज मुझे रोके हुए थी वो बैरूनी हालात नहीं थे, बल्कि मेरा जहनी मॉडल था। इसके बारे में सोचें, क्यों कुछ इंतहाई ज़हीन लोग जिनके पास डिग्रियां हैं, कई ज़ुबानें बोलने की सलाहियत है और बरसों का तजर्बा है, वो फिर भी मामूली नौकरियों और कर्जों में फंसे रहते हैं। और इसी वक्त कुछ दूसरे लोग जिनके पास इस काबिलियत का आधा हिस्सा भी नहीं होता, वो तरक्की करते हैं, सफर करते हैं, सरमायाकारी करते हैं और आज़ादी के साथ जिंदगी गुजारते हैं। इसका जवाब ज़हनी ढांचे में है। ये ज़हानत तालीम की सतह और जिस्मानी मेहनत को नहीं देखता। ये सिर्फ वही नताइज दोहराता है जिनके लिए इसे प्रोग्राम किया गया है। माइक टाइसन इसकी वाज़ेह मिसाल है। इसने अपने करियर में सैकड़ों मिलियन रुपए कमाए, लेकिन इसने अपने मालियाती ज़हनी ढांचे को दोबारा प्रोग्राम नहीं किया जो इसके पैसों से निमटने के तरीके को कंट्रोल करता था। नतीजा, इसने तकरीबन सब कुछ खो दिया। ये जाहिर करता है कि बात इस बात की नहीं कि आप कितना कमाते हैं, बल्कि इस बात की है कि आपका जहन इस कमाई के साथ किया करने के लिए मशरूत है। हकीकत यह है कि ज्यादातर लोगों को यह अंदाजा ही नहीं होता कि वो जहनी तौर पर कहाँ खड़े हैं। वो जानते हैं कि वो जिस्मानी तौर पर कहाँ हैं, मैं घर पर हूँ, मैं काम पर हूँ, लेकिन उन्हें यह एहसास नहीं होता कि जहनी सतह पर वो बरसों से एक ही जगह पर खड़े हैं। और यही खतरा है, जब तक आप अपने जहनी ढांचे को शनाख्त और तब्दील नहीं करते, कोई भी कामयाबी आर्जी होगी। इसे बदलने के लिए सिर्फ अज़्म से ज्यादा की जरूरत है। इसके लिए वजाहत, शऊर और एक मुसलसल अमल की जरूरत है। ये ऐसा है जैसे आप एक मैराथन दौड़ने की कोशिश कर रहे हों,
और आपके कंधों पर पत्थरों से भरा एक बैग हो। जब तक आप इस बैग को खोलकर खाली नहीं करते, जब तक आप पत्थरों को सही औजारों से तब्दील नहीं करते, हर कदम एक गैर जरूरी जिदोजहद होगा। जो चीज मैंने दरियाफ्त की और जिसने मेरी जिंदगी बदल दी वो ये है कि सबसे बड़ी फतह माली पेशा वराना आमादी नहीं, ये अंदरूनी है। ये इस जहनी प्रोग्राम का कंट्रोल संभालना है और ये कहना है, आज से मैं फैसला करता हूं कि मुझे किस चीज पर यकीन करना है और किस पर अमल करना है। और जब आप ये करते हैं तो आपके इर्द गिर्द की दुनिया ऐसी तरीकों से बदलना शुरू होती है जो इस शख्स के लिए नाकाबिल यकीन लगती है, जो अब भी पुराने प्रोग्राम में फंसा हुआ है। क्योंकि हकीकत में जो बदलता है वो दुनिया नहीं, आप हैं। और जब आप बदलते हैं तो हर चीज आपकी नई फ्रीक्वेंसी के मुताबिक जवाब देती है। ज़हनी ढांचे को बदलने के सिर्फ 2 मालूम तरीके हैं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपकी उम्र क्या है, आप किस मुल्क में रहते हैं या आपकी मौजूदा सूरत हाल क्या है, ये सिर्फ 2 हैं। पहला तरीका नई ख्यालात की मुसलसल और वक्फे वक्फे से दोहराई है जो पुराने ख्यालात की जगह ले ले। दूसरा तरीका एक गहरा जज्बाती असर है जो आपके दुनिया को देखने और उसका रद्द अमल देने के तरीके को फौरन बदल देता है। जज्बाती असर जिंदगी में कभी कभार होता है और अक्सर गैर मुतवक्के तौर पर। एक संगीन हादसा, किसी के खो जाने का सदमा या कोई अचानक बड़ी तब्दीली। ये वो तजुर्बात हैं जो इतनी गहरी चोट छोड़ते हैं कि सोच के नमूनों को फौरन बदल देते हैं। लेकिन इसका अंदाजा लगाना या इसे कंट्रोल करना नामुमकिन है कि ये कब और कैसे होगा। दूसरी तरफ दोहराई वो चीज है जो आप आज से शुरू कर सकते हैं और ये पायदार तब्दीलियां पैदा करने का सबसे महफूज और मुस्तकिल तरीका है। मसला यह है कि ज्यादातर लोग इस दोहराई की ताकत को कम समझते हैं। लोग तब्दीली चाहते हैं लेकिन वो कुछ फौरी कोई शॉर्टकट, जादुई हल ढूंढते हैं और वो इस वक्त हिम्मत हार जाते हैं जब उन्हें मालूम होता है कि ये फौरी नहीं है। लेकिन एक लम्हे के लिए सोचें, अपने चलना, बोलना और लिखना तकरार के जरिए सीखा। अपने अपना पहला लफ्ज नहीं बोला और बस वहीं रुक गए। अपने आवाजें सुने, कोशिश की, गलतियां की, दोहराया, यहां तक कि ये फितरी हो गया। आपका ज़हनी ढांचा बिल्कुल इसी तरह काम करता है। आपको जानबूझकर सही ख्यालात अपने दिमाग में डालने होंगे यहां तक कि वो खुदकार हो जाएं। और ये सिर्फ एक बार पढ़ने या एक लेक्चर सुनने की बात नहीं है। ये इसी मवाद को दर्जनों हता के सैकड़ों बार जज्ब करने की बात है, यहां तक कि ये आपके सोचने के अंदाज को बगैर किसी शूरी कोशिश के बदल दे। जब मैंने शुरू किया, मैंने 3 महीनों तक हर रोज एक किताब की वही 2 सफ़हात पढ़े। ये शायद मुबालगा आमेज लगे, लेकिन हर बार पढ़ने से कुछ नया सामने आता था। ये क्यों हुआ? क्योंकि पढ़ते वक्त मेरा दिमाग किसी एक ख्याल से जड़ जाता, किसी एक नजरिए में गुम हो जाता और मैं मवाद का कुछ हिस्सा खो देता। जब मैं वापस लूटता तो एहसास होता कि मैंने इस हिस्से पर कभी वाकई तवज्जो नहीं दी थी। दिमाग इसी तरह काम करता है, ये छांटता है, इंतखाब करता है और तवज्जो हटाता है। इसीलिए इसी मवाद को बार बार देखना जरूरी है। मुझे वाज़े तौर पर याद है जब मैंने 1961 में अर्ल नाइटिंगेल का एक ऑडियो सुनना शुरू किया। मैं इस कदर मुतवज्जे था कि इसे रोजाना बार बार सुनता था। मेरे आसपास के बहुत से लोगों के लिए इसका कोई मतलब नहीं था, लेकिन मेरे लिए कुछ हो रहा था। 10 साल बाद मैं इंग्लैंड में रह रहा था, 3 ममालिक में कारोबार कर रहा था और हर साल 10 लाख से ज्यादा कमाई कर रहा था। ये कोई इत्तेफाकी कामयाबी नहीं थी, ये सुनने, गौर करने और अमल करने के मजमूई असर का नतीजा था, यहां तक कि मेरा दिमाग एक नए दर्जे पर काम करने लगा। साइंस इसकी तस्दीक करती है। न्यूरोप्लास्टिसिटी के मुताले दिखाते हैं कि तकरार नई असबी राबतों को जन्म देती है और जितना ज्यादा आप एक ख्याल या रवैये को दोहराते हैं, इतना ही वो नेटवर्क मजबूत होता जाता है। ये बिल्कुल इसी तरह है जैसे घास के मैदान में एक नया रास्ता बनाना। जितना ज्यादा आप इससे गुजरते हैं, ये इतना ही वाज़े और आसान होता जाता है, यहां तक कि पुराना रास्ता इसकी जगह ले लेता है। बहुत से लोग पूछते हैं, लेकिन एक बार समझ लेने से तब्दीली क्यों नहीं आती? क्योंकि समझना एक ज़हनी अमल है और आपका ज़हनी ढांचा लाशूरी सतह पर होता है, इस हिस्से में जो आपकी आदत और खुदकार अमल को कंट्रोल करता है। ये इसी तरह है जैसे आप जानते हैं कि आपको सुबह सवेरे उठना चाहिए, लेकिन अमली तौर पर आप हर सुबह सोने का बटन दबाते रहते हैं। सिर्फ तकरार ही इस मालूमात को शूरी सतह से लाशूरी सतह तक ले जा सकती है, जहां ये फितरी रवैये में तब्दील हो जाती है।
شاید آپ کو یہ بہت محنت طلب لگے، لیکن متبادل کے بارے میں سوچیں، وہی نتائج میں پھنسے رہنا۔ اگر آپ کو ہر روز کچھ دہرانا ہے تو وہ ایک ایسا خیال ہو جو آپ کی حدود کو وسیع کرے، نہ کہ وہی معمول جو آپ کو ایک ہی جگہ پر رکھتا ہے۔ راز یہ نہیں ہے کہ سب کچھ ایک ساتھ بدلنے کی کوشش کی جائے، بلکہ ایک خیال، ایک مقصد پر توجہ دیں اور اسے اس وقت تک دہرائیں جب تک کہ یہ آپ کی شخصیت کا حصہ نہ بن جائے۔ کیونکہ جب ایسا ہوتا ہے، آپ کو خود پر زور دینے کی ضرورت نہیں پڑتی، آپ خود بخود نئے پروگرام کے مطابق عمل کرتے ہیں، اور اسی لمحے زندگی واقعی بدلنا شروع ہوتی ہے۔ میری زندگی کو بدلنے والی سب سے بڑی دریافتوں میں سے ایک یہ تھی کہ مالی طور پر کامیاب لوگ شاذ و نادر ہی صرف ایک آمدنی کے ذریعے پر انحصار کرتے ہیں۔ یہ کوئی خاص لوگوں کا استحقاق نہیں ہے، یہ ایک نمونہ ہے جو کاروباری افراد، فنکاروں، سرمایہ کاروں اور حتیٰ کہ کھلاڑیوں میں دہرایا جاتا ہے جنہوں نے اس کھیل کو سمجھ لیا۔ تقریباً ہر ایک وہ متعدد آمدنی کے ذرائع بناتے ہیں، جیسے کہ کئی ندیوں کا ایک ہی جھیل کی طرف بہنا۔ اور یہ لالچ نہیں بلکہ حکمت عملی کی ذہانت ہے۔ ایک ہی ذریعہ رکھنا اسی طرح ہے جیسے ایک ہی پل پر انحصار کرنا کہ دریا پار کیا جائے، اگر وہ پل گر جائے آپ الگ تھلگ ہو جاتے ہیں۔ جب آپ کے پاس کئی ہوں تو اگر ایک بند بھی ہو جائے باقی کام کرتے رہتے ہیں۔ میں نے دیکھا کہ بہت سے لوگ یہ غلطی کرتے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ایک مستقل نوکری سے تحفظ ملتا ہے۔ یہ استحکام کا احساس ایک دھوکہ ہے، کیونکہ آپ اپنی تقدیر کو مکمل طور پر ایک ہی ڈھانچے کے حوالے کر دیتے ہیں۔ کمپنی کا ایک فیصلہ، مارکیٹ میں تبدیلی یا معاشی بحران آپ کے پورے طرز زندگی کو سہارا دینے والے واحد ذریعے کو ایک دم کاٹ سکتا ہے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ اعداد و شمار کے مطابق یہ لوگوں کے خیال سے کہیں زیادہ بار ہوتا ہے۔ جب میں نے اسے سمجھا تو میں نے ایسی آمدنی کے ذرائع بنانے کی کوشش شروع کی جو براہ راست میری جسمانی موجودگی پر منحصر نہ ہوں۔ وہ کاروبار جو اس وقت بھی چلتے رہیں جب میں سو رہا ہوں یا سفر کر رہا ہوں۔ اور شروع میں آپ کو یقین دلاتا ہوں یہ ناممکن لگتا تھا۔ میں بھی سوچتا تھا لیکن میں تو نہیں جانتا کہ کہاں سے شروع کروں۔ میرے پاس سرمایہ نہیں، تجربہ نہیں، لیکن آہستہ آہستہ مجھے احساس ہوا کہ پہلا قدم سب کچھ تیار رکھنے کا نہیں بلکہ سیکھنے اور عمل کرنے کی خواہش کا ہے۔ میں نے چھوٹے پیمانے پر شروع کیا، خیالات کو آزمایا، جو کمایا اسے دوبارہ لگایا، اور وقت کے ساتھ یہ ذرائع بڑھتے اور بڑھتی گئے۔ آج جب میں یہاں بات کر رہا ہوں، پیسہ مختلف جگہوں سے، معاہدوں، رائلٹی، مصنوعات اور دنیا بھر میں شراکت داریوں سے آ رہا ہے۔ ایک مثال جو اسے اچھی طرح واضح کرتی ہے وہ ہے اوپرا ونفری۔ اس نے اپنی دولت صرف ایک ٹیلی ویژن پروگرام سے نہیں بنائی۔ اس نے پروڈکشنز، چینلز، سرمایہ کاری، حصص اور حتیٰ کہ اشاعتی شعبے میں تنوع پیدا کیا۔ ہر نیا ذریعہ دوسروں کو مضبوط کرتا ہے، ایک ایسی فراوانی کا نظام بناتا ہے جو ایک حصے کے ناکام ہونے پر بھی نہیں گرتا۔ دوسری طرف ایسی کہانیاں ہیں کہ انتہائی باصلاحیت لوگوں نے سب کچھ کھو دیا کیونکہ انہوں نے تنوع نہیں کیا۔ ان کے پاس ایک ہی جگہ سے بہت بڑا مالی بہاؤ تھا اور وہ سمجھتے تھے کہ یہ ہمیشہ رہے گا۔ جب وہ جگہ خشک ہو گئی ان کا پورا ڈھانچہ منہدم ہو گیا۔ منطق سادہ ہے، اگر آپ صرف ایک بہاؤ پر انحصار کرتے ہیں تو آپ کمزور رہتے ہیں، اگر آپ کئی بناتے ہیں تو آپ محفوظ رہتے ہیں۔ اور اسے شروع کرنے کے لیے کچھ عظیم کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ ایک آن لائن سروس ہو سکتی ہے، کوئی ایسی پروڈکٹ جو آپ انٹرنیٹ پر فروخت کرتے ہیں، ایک چھوٹا سا سرمایہ کاری جو منافع فراہم کرے، یا ایک اضافی کام جو آہستہ آہستہ ترقی کرے۔ اہم بات یہ ہے کہ وقت کے ساتھ یہ ذرائع خود مختار ہو جائیں تاکہ وہ مکمل طور پر آپ کے وقت اور توانائی پر منحصر نہ ہوں۔ تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ متعدد ذرائع آمدن والے افراد مالی تحفظ اور حتیٰ کہ جذباتی بہبود کے بلند تر درجوں کی اطلاع دیتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دباؤ صرف ایک ہی نقطے پر نہیں پڑتا اور انہیں فیصلے کرنے کی زیادہ آزادی ہوتی ہے، بغیر اس مسلسل خوف کے کہ اگر میں اپنا روزگار کھو دوں تو کیا ہوگا۔ یہ ذہنی آزادی آپ کے لیے سب سے بڑا فائدہ ہو سکتی ہے، شاید خود پیسوں سے بھی زیادہ۔ اصل تبدیلی اس وقت آتی ہے جب آپ اس سوچ سے نکل جاتے ہیں کہ آپ زندہ رہنے کے لیے کماتے ہیں اور اس طرح عمل کرنے لگتے ہیں کہ آپ ترقی کرنے کے لیے بناتے ہیں۔ اور یہ تعمیر بنیادی طور پر وسائل سے زیادہ ایک ویژن اور مستقل مزاجی کا معاملہ ہے۔ جب آپ امکانات کو دیکھتے ہیں اور انہیں تلاش کرنے کے لیے پرعزم ہو جاتے ہیں تو متعدد ذرائع آمدن بنانے کا راستہ ایک راز نہیں رہتا بلکہ ایک شعوری حکمت عملی بن جاتا ہے جو وقت کے ساتھ آپ کی شناخت کا حصہ بن جاتی ہے۔
اگر آپ واقعی اپنے دماغ کو ریکارڈ وقت میں دوبارہ پروگرام کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو سمجھنا ہوگا کہ یہ اتفاق سے نہیں ہوگا۔ ایک سادہ لیکن مستقل عمل بنانا ضروری ہے جو آپ کے سوچنے، محسوس کرنے اور روزانہ کرنے والے کاموں کو ہم آہنگ کرے۔ ایک مخصوص ہدف منتخب کریں، کچھ ایسا جو سچ میں جذبات کو جگائے، کوئی مبہم خواہش نہیں بلکہ کچھ ایسا کہ جس کے بارے میں سوچنے سے ہی آپ کو لگے کہ اگر یہ حقیقت بن جائے تو آپ کی زندگی مکمل طور پر بدل جائے گی۔ اور آج سے ہر صبح فون دیکھنے یا کسی اور چیز سے مشغول ہونے سے پہلے اس ہدف کو بلند آواز میں یقین کے ساتھ دہرائیں جیسے آپ اس حقیقت کو ابھی جی رہے ہوں۔ پھر رات کو سونے سے پہلے بھی یہی کریں تاکہ یہ تصویر آپ کے دماغ کی آخری چیز ہو جو آپ کے لاشعور کے سب سے زیادہ قبول کرنے والے حالت میں داخل ہونے سے پہلے پروسیس کرے۔ اس کی سادگی کو کم نہ سمجھیں۔ زیادہ تر لوگ اس عمل کو دیکھتے ہیں اور سوچتے ہیں یہ اتنا آسان نہیں ہو سکتا، لیکن یہ بالکل اسی لیے کام کرتا ہے کہ یہ سادہ ہے، اور بالکل اسی لیے کہ یہ سادہ ہے زیادہ تر لوگ کبھی یہ نہیں کرتے۔ کیا ہوتا ہے کہ جب آپ اس ہدف کو روزانہ جذبات کے ساتھ دہراتے ہیں تو آپ نئی ذہنی رابطے اور نئی جذباتی وابستگیاں بنانا شروع کر دیتے ہیں۔ آہستہ آہستہ آپ کا دماغ اس ہدف کو کچھ دور کی چیز کے طور پر دیکھنا بند کر دیتا ہے اور اسے ایک حقیقی اور قریبی امکان کے طور پر سمجھنے لگتا ہے۔ اس سے آپ کے عمل کرنے کا طریقہ بدل جاتا ہے بغیر اس کے کہ آپ کو احساس ہو۔ روزمرہ کے چھوٹے فیصلے اس نئی ذہنی تصویر کے ساتھ ہم آہنگ ہونے لگتے ہیں جیسے آپ خود بخود اس کی طرف رہنمائی پا رہے ہوں۔ میں نے خود یہ عمل استعمال کیا ہے۔ کئی سال پہلے میں نے لکھا تھا، میں ایک ایسا کاروبار چلاتا ہوں جو پوری دنیا میں کام کرتا ہے۔ اس وقت یہ صرف کاغذ پر ایک جملہ تھا اور میری حقیقت اس سے بہت دور تھی، لیکن ہر روز بغیر ناکامی کے میں دہراتا، تصور کرتا اور محسوس کرتا کہ اس مقام پر ہونا کیسا ہوگا۔ وقت کے ساتھ مواقع آنا شروع ہوئے، نہ اس لیے کہ وہ آسمان سے گرے بلکہ اس لیے کہ میرا دماغ ان راستوں کو دیکھنے اور بنانے لگا جو پہلے میں صرف نظر انداز کرتا تھا۔ آج وہ جملہ ایک حقیقت ہے۔ یہاں ایک اہم نکتہ ہے، آپ کو محسوس کرنا ہوگا۔ یہ میکانی طور پر دہرانا نہیں ہے جیسے کوئی خریداری کی فہرست پڑھ رہا ہو۔ یہ خود کو اس حقیقت کے اندر دیکھنا ہے، تفصیلات، احساسات اور اس کے آپ کی زندگی اور آپ کے ارد گرد کے لوگوں پر اثرات کا تصور کرنا ہے۔ یہ جذباتی شمولیت آپ کے لاشعور کو ایک واضح پیغام دیتی ہے کہ یہ مطلق ترجیح ہے۔ دوسری طرف ایسے لوگوں کی مثالیں ہیں جنہوں نے اس ذہنی پروگرامنگ کو مکمل طور پر نظر انداز کیا اور آخر کار سب کچھ کھو دیا۔ مثال کے طور پر نکولس کیج نے ہالی ووڈ میں بڑی رقوم کمائیں لیکن فوری خرچ کرنے کے نمونے اور منصوبہ بندی کی کمی کے باعث انہوں نے کروڑوں روپے کے قرضے جمع کر لیے اور اپنی جائیدادوں کو فروخت کرنا پڑا۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ذہنیت میں تبدیلی کے بغیر اب کتنا ہی کمائیں، نتیجہ ناقابل برداشت ہوگا۔ چیلنج سادہ ہے لیکن اس کے لیے عزم کی ضرورت ہے۔ 30 دن تک صبح اٹھتے ہی اور رات کو سونے سے پہلے اپنے ہدف کو دہرائیں، اس کا تصور کریں اور جذبات کے ساتھ بولیں جیسے آپ اسے ابھی جی رہے ہوں۔ کوئی دن نہ چھوڑیں، راستے میں ہدف نہ بدلیں، اور اگر آپ عمل کو تیز کرنا چاہتے ہیں تو اسے کاغذ پر لکھیں اور اسے جیب میں یا کسی نظر آنے والی جگہ پر رکھیں تاکہ دن بھر اس تصویر کو تقویت ملے۔ اس مدت کے اختتام پر دیکھیں کہ آپ کا رویہ، آپ کے فیصلے اور حتیٰ کہ وہ مواقع جو سامنے آتے ہیں کس طرح تقریباً خودکار طور پر اس کے ساتھ ہم آہنگ ہونے لگتے ہیں جو اپنے بنانے کا فیصلہ کیا۔ کیونکہ بنیادی طور پر سب سے تیز تبدیلی جو آپ کر سکتے ہیں وہ یہ ہے، اپنے دماغ کو یہ سکھائیں کہ وہ اس بات پر بلا شبہ یقین کرے کہ جو آپ چاہتے ہیں وہ پہلے ہی آپ کی زندگی کا حصہ ہے۔ اگر اس ساری گفتگو سے آپ کو کچھ یاد رکھنا ہے تو وہ یہ ہے کہ کچھ بھی واقعی تب تک نہیں بدلتا جب تک آپ اپنا ذہنی نمونہ نہیں بدلتے۔ یہی وہ چیز ہے جو آپ کی عادات، آپ کے فیصلوں اور بالآخر آپ کے نتائج کو کنٹرول کرتی ہے۔ جب آپ اس ذہنی پروگرام کا کنٹرول سنبھالتے ہیں تو سب کچھ اس طرح ہم آہنگ ہونے لگتا ہے کہ یہ جادو لگتا ہے، لیکن یہ جادو نہیں، یہ شعوری اطلاق ہے۔ اور اب اگر آپ اس تبدیلی کے سفر کو جاری رکھنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے اگلا قدم تیار ہے۔ جو ویڈیو اسکرین پر دکھائی دے رہی ہے وہ آپ کو آپ کی حکمت کی ترقی میں ایک اور قدم آگے لے جائے گی اور آپ کو کم از کم 1% بہتر بننے میں مدد دے سکتی ہے۔ یہاں میرے ساتھ ہونے کے لیے بہت شکریہ۔ اگر یہ مواد آپ کے لیے معنی خیز تھا تو ویلیو پر کلک کر کے چینل کی حمایت کریں اور ہماری کمیونٹی کا حصہ بننے کے لیے سبسکرپشن پر غور کریں
تاکہ اگلے ویڈیوز اور خصوصی مواد میں ترجیح حاصل ہو۔ میں آپ کا اگلے ویڈیو میں انتظار کروں گا، وہ بس وہی ہے، صرف کلک کریں، وہاں ملاقات ہوگی۔